बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं बिग वन न्यूज़ और मैं हूं अतिका अनवर। खबर शामिल करते हैं सियालकोट से। आज बिग वन न्यूज़ के CEO की एक ऐसी शख्सियत से मुलाकात हुई जो कि अपनी मिसाल आप हैं। उनका ताल्लुक एक मिडिल क्लास घराने से है और उन्होंने सियालकोट के अंदर आज से कई साल पहले आकर एक प्राइवेट स्कूल का आगाज किया। आज से चंद दिन पहले उन्होंने इसकी ग्रैंड सालगिरह मुनक्कद की, जिसमें उन्होंने अपने तलबा को फर्स्ट, सेकंड और थर्ड आने वाले तलबा को इनामात से नवाजा, जिसमें सबसे पहला और बड़ा इनाम मोटरसाइकिल थी और दूसरा इनाम लैपटॉप और बहुत सारे इनामात अपने तलबा को दिए। ये एक तालीमी अदारों में बेहतरीन मिसाल है। आइए आज आपकी मुलाकात करवाते हैं अल हुदा स्कूल सिस्टम के प्रिंसिपल मोहतरम राना अशफाक साहब से। ये बात पे मुझे एक बात याद आई है कि ये हकीकत है कि जो कोई बंदा अगर बुरा होगा ना तो माशरे में नजर मारेगा तो उसको ऐसे लगेगा कि पूरा माशरा ही बुरा है। तो कोई अच्छा बंदा हो तो वो जब नजर मारेगा ना पूरे माशरे में तो उसको ऐसे महसूस होगा कि मुझे माशरे में वो बंदा नजर ही नहीं आया, वो बुरा बंदा नजर ही नहीं आया, क्यों? वो खुद बुरा नहीं है। जब वो खुद बुरा नहीं होगा तो डेफिनेटली कि वो उसके पास उसको बुरा नजर आएगा नहीं, उसके साथ देने वाले भी उसके साथ अच्छे होंगे। आप किसी के साथ उसमें सलूक करते हैं तो ये तो फील्ड माशाल्लाह वो फील्ड है कि जिसको अल्लाह ताला के हबीब खुद फरमा रहे, तालीम हासिल करो, चाहे आपको चीन जाना पड़े। ये मकसद चीन जाने का नहीं था, मुश्किलात को फेस करना, वो मुश्किलात को फेस करना था। उस वक्त अरब से लेकर चीन तक आना बहुत मुश्किल था। हाँ जी, वो सिर्फ रास्ते की दुश्वारियां भी बर्दाश्त करनी पड़े तो फिर भी इल्म हासिल रास्ते में जो गोबी डेजर्ट आता था वो उसके अंदर इन होना ऐसे था जैसे खुदकुशी करने की खुदकुशी, बिल्कुल। तो सरकार ने सिर्फ वो मुश्किलात का सामना। और दूसरी बात ये जो आपने वालिदैन के बारे में बात की है, ये हकीकत है राना साहब कि अगर काश ये हमारा माशरा इस चीज़ की कदर समझ जाए कि वालिदैन वो हस्ती हैं कायनात के अंदर जिसका नेमुल बदल कोई नहीं। बेशक कायनात के अंदर 3 मोहब्बतें राना साहब ऐसी हैं जो अल्लाह ताला ने उसके अलावा चौथी मोहब्बत बनाई नहीं। सबसे पहली मोहब्बत क्या है? अल्लाह ताला की और उसके बंदे की। जी, उस जैसी मोहब्बत रब ने कायनात के अंदर बनाई नहीं। दर्द दिल के वास्ते पैदा किया इंसान को, वरना औलाद के लिए कुछ कम न थे बुरो मलाइक। बेशक सही। तो दूसरी सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके बारे में अल्लाह की ज़ात ने खुद फरमाया हरीसुन अलैकुम बिल मुमिनीन, कि ये मोमिनों के लिए हरीस है, बड़ी मोहब्बत करने वाला। ये अल्लाह ताला ने 2 मोहब्बतें। तीसरी मोहब्बत वो है कि जो वालिदैन की। इस मोहब्बत के बाद आजकल जो मोहब्बतें शुरू हुई हैं ना, ये बदनामी की मोहब्बतें हैं। ये 3 मोहब्बतें ऐसी हैं कि जिसके बाद अल्लाह ताला की ज़ात ने मोहब्बत बनाई पैदा ही नहीं की। वो यही मोहब्बत है, खालिस तरीन मोहब्बत, और इनका कोई नेमल बदल नहीं है। मुझे जो आपने आप दीदा हुए हैं वालिदा के नाम पे, तो हकीकत यही है कि जो अगर वालिदा ने कुछ भी ना किया तो जिस अंदाज से उन्होंने दुआएं दी है ना, उसका ही हमारे पास कोई नहीं बदला नहीं है जो हम दे सकते। तो उनका मैं समझता हूँ कि ये उनकी दुआओं का सिला आज हम एक ऐसे दोस्त के पास बैठे हुए हैं कि जो अल्हम्दुलिल्लाह इस एजुकेशन के महकमे को, तालीम के महकमे को इबादत समझ के कर रहे हैं। और सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान के मुताबिक अल्लाह ताला ने कुरान पाक के अंदर फरमाया कि सबसे बेहतरीन शख्स वो है जो किसी को सिखाए, किसी को पढ़ाए। जो बंदा किसी को तालीम देता है वो सबसे बेहतरीन शख्स है। कायनात के अंदर अगर आपने बेहतर होना है, आला शख्स बनना है, क्वालिटी वाला शख्स बनना है, तो किसी को तालीम दो। ये बहुत बड़ा एजाज़ है। आखिरी बात आपसे करके फिर वाइंड अप की तरफ चलते हैं। राना साहब, इसमें इतनी मुश्किलात के बाद जब आप साबित कदम रहे
तो कौन कौन से लोग ऐसे थे कि जिन्होंने आपका, कुछ लोग हौसला पस्त करने वाले भी होते हैं, अपनों में से ही होते हैं जी। कुछ हौसला देने वाले होते हैं, उनमें से जो हौसला देने वाले थे, आपको अप्रिशिएट करने वाले थे, उनमें किसी एक का स्पेशल नाम? सर उनमें जिन्होंने खुद भी माशाल्लाह बड़े कॉन्फिडेंट हैं, और ये नहीं कि सिर्फ मुझे, उन्होंने तकरीबन जो मैंने फील किया, जो मैंने देखा है, शायद हर उस रिश्ते को जिसके साथ उनका कोई मतलब बनता है, उठना बैठना है, उस लेवल पे उन्होंने, मेरी फीलिंग्स है, हर एक की अपनी है, आपके बारे में मेरी फीलिंग्स और हो सकती हैं, दूसरे भाई की और हो सकती है, तो मेरी पर्सनल फीलिंग्स है, और वो ये है कि राणा इम्तियाज़ साहब है मेरे दोस्तों में, जिन्होंने हमेशा हमेशा जो है ना सपोर्ट किया, और जब कभी कोई मुश्किल आई बड़े अच्छे तरीके से उन्होंने जो ना वो गाइड किया, और साथ मशवरा दिया। कहते हैं मशवरा अमानत होती है, मशवरा कौम की अमानत है। उन्होंने इसको वाकई एक अमानत समझ के जो ना वो मशवरा दिया, और कोई भी ऐसा तरीक़ेकार या कोई भी ऐसी हिकमत अमली अपनाने से उन्होंने रोका जिसके साथ किसी भी शख्स को थोड़ा सा भी नुकसान का शायबा भी हो सकता है। उन्होंने मुझे इस हवाले से मुझे बड़ा मैं समझता हूँ कि जब कभी मैं, और अभी आजकल माशाल्लाह एक और दोस्त इस तरह के मेरे स्कूल पार्टनर भी हैं, सरसद खान, इन्होंने भी मुझे कभी नहीं गिरने दिया, डिसअपॉइंट और डिसअपॉइंट नहीं होंगे। दो शख्स मेरे दोस्तों के अंदर, वैसे लंबी लिस्ट है, ये जो बड़े करीब तरीन है ना मेरे, ये दो दोस्तों ने मुझे कभी भी जो ना वो हौसला पस्त नहीं, और बड़े अच्छे तरीके से जो ना वो एडवाइस करते हैं, मशवरा देते हैं। आखिर में पाकिस्तानी अवाम को, अपने व्यूअर को क्या मशवरा, मैसेज क्या देना चाहिए? किस हवाले से मैसेज देना चाहिए? कि एजुकेशन के सिलसिले में, इस फील्ड के सिलसिले में लोगों के तासरात क्या हैं, लोगों को क्या करना चाहिए, हर बंदे को अपना अपना किरदार अदा करना चाहिए, तो क्या लोग करें तो बेहतरी आ सकती है? इस वक्त सर, इस वक्त ही नहीं बल्कि हर दौर में, जिसको हमारी मेजॉरिटी ऑफ पब्लिक जो है ना एम ही काम समझती है, ये बस टाइम पास, उसको एजुकेशन नहीं, जबकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जितनी ज़्यादा जोर एजुकेशन पे दिया है किसी चीज़ पे नहीं। और अल्लाह पाक कुरान पाक में फरमाता है कि ये जो जानने वाले और ना जानने वाले ये कभी बराबर नहीं हो सकते। मेरे मुर्शिद अक्सर ये बात फरमाया, और रात और दिन कभी बराबर नहीं हो सकते। बिल्कुल। हमारी पब्लिक का पता नहीं है क्या है, प्रॉब्लम क्या है, हम एजुकेशन से उम्मीदें लगाए बैठे होते हैं कि हमारा बच्चा पढ़ेगा, वो कोई ऑफिसर लगेगा, कोई बिजनेस करेगा और पैसे कमाएगा। एजुकेशन इज नॉट फॉर अर्निंग। ये एजुकेशन जो है, जिस तरह वो एक वाले जरिए हैं, कोई बुजुर्ग की कौल है गालिबन कि शायद हजरत अली का कौल है कि इंसान तो हर घर में पैदा होता है, इंसानियत कहीं कहीं पैदा होती है। बिल्कुल। हमारा एजुकेशन का मकसद कमाई करना, अपनी फैमिली को इकोनॉमिकली सपोर्ट करना कभी नहीं होना चाहिए। अगर है तो हम बहुत गलत, हमारी जो है ना वो मंफी सोच है। रोजी अल्लाह ताला का मामला है और उसने लिखी है, वो देनी है। हमने बेशुमार ऐसे अनपढ़ लोग देखे जो करोड़ों अरबा बने। मेरे अपने स्टूडेंट मेरे हाथों से गुजरे, बड़ी गुर्बत की जिंदगी उनकी फैमिली ने गुजारी, लेकिन माशाल्लाह मेरे से कहीं ज्यादा खुशहाल है। तो इसका अर्निंग का हमारी इकोनॉमिकल जो पोजीशन है या सिचुएशन है, इसका इसके साथ बिल्कुल कोई ताल्लुक नहीं। हमें इस्लाम का अव्वलीन फरीज़ा समझ के एजुकेशन लेनी चाहिए कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको फर्ज करार दिया है। जैसे नमाज फर्ज है, ज़कात साबित हैसियत पे फर्ज है, हज साबित निसाब पे फर्ज है,
تو اسی طرح تعلیم حاصل کرنا بھی فرض ہے. نہیں کریں گے تو پھر فرض کا چھٹکارا کریں اور اس کا جواب دینا پڑے. بالکل ایسے. اور ہمیں زیادہ تر میرے پاس فیملیز آتی ہیں اور میں دیکھتا ہوں بہت سارے جنون ہوتے ہیں لیکن بہت سارے جو ہے نا وہ بس شو کر رہے ہوتے ہیں. میں ایک واقعات ایسے مطلب میری ایکسپیرینس سے گزرے ہیں, رونا آتا ہے. ایسی بھی سوچ رکھنے والے لوگ موجود ہیں. تو بچوں کو ہم نے ایجوکیٹ کرنا ہے اللہ کے نبی کا حکم سمجھ کے کہ جانا وہ مہد سے لحد تک علم حاصل کرو. ٹھیک ہے, چائنا بھی جانا پڑے تو کرو. میرے مرشد فرماتے ہیں کہ آپ کو علم حاصل کرنے کے لیے گھر بار بھی بیچنا پڑے تو بیچو. گھر بار بن جائے گا, بالکل یہ مستقبل دوبارہ نہیں بنے گا. تو ہم اگر اچھے انسان بن گئے نا, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کون سی یونیورسٹیوں میں جا کے پڑھتے تھے, کون سی ڈگریاں تھیں, کون سے نمبر اور پوزیشنیں تھیں ان کی. ہماری قوم نے پوزیشنوں کو اور نمبروں کو ایسے مطلب کیا چیز بنا ہے, بہت ترجیح دی ہے. سر ہمیں نمبروں کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں پوزیشنوں کی ضرورت نہیں ہے, ہمیں یہ وقتی طور پہ یہ جو کپ ٹرافیاں ملتی ہیں ان کی ضرورت نہیں ہے. اگر ایجوکیشن نے ہمیں اپنے بزرگوں کا فرمانبردار نہیں بنایا, چھوٹوں پہ شفقت کرنے والا نہیں بنایا, انسانیت کی قدر کرنے والا نہیں بنایا, تو ہم نے تعلیم سے کچھ نہیں سیکھا. ہم ڈگریاں اور وہ جو پرائزز ہیں ہم سر ماتھے پہ لگا کے نہیں گھومتے ہیں. لوگ ہماری بات سے اور ہمارے ایٹیٹیوڈ سے اندازہ کرتے ہیں کہ یہ بندہ پڑھا لکھا ہے. تو ہمیں آتے ہیں اور وہ کہتے ہیں جی مالی حالات بڑے خراب ہیں. میں نے آج تک سر میرے پاس میں سر یہ 25 سال کے اندر ایک فیملی صرف مجھے ملی تھی جنہوں نے کہا تھا کہ فیس کوئی مسئلہ نہیں, ورنہ ہر شخص اور ساتھ الحمدللہ میرے کیمپس ہے اس ٹائم الہدا کے نام سے جو چل رہے ہیں. میں دوستوں کو سپورٹ کرتا ہوں نا. تو وہاں پہ بھی یہی چیز ہے. ایک اسٹوڈنٹ آیا صرف جس کے پیرنٹس نے کہا سر تعلیم یہ پیسے ایسے لوگ کرتے ہیں, پیسے نہیں ہے, یہ فیس کو یہ سب ایسا مسئلہ نہیں ہے. ورنہ ہر کوئی آگے کہتا ہے کہ سر مہنگائی بڑی ہوگی. ادھر جناب شادیوں پہ فضول رسومات کے اوپر وہ ڈانس کرنے والا, ناچ کرنے والا, بینڈ والے ایسے غریب سے غریب بھی جناب سر اتنی خطرناک جگہوں پہ کھڑے ہو کے وہ شوٹ کرتے ہیں, پیسے اڑاتے ہیں, اور ان کے گھر میں غربت دوبت کا کھانا نہیں ہوتا ان کے لیے. وہاں پہ صرف وہ مووی بنانے کے لیے اور رشتہ داروں میں لوگوں میں واہ واہ کے طور پہ کروانے کے لیے. اور ہم شادی بیاہ پہ اتنے سارے اخراجات کر جاتے ہیں کہ کتنے سال میں وہ قرضہ اتارتے رہتے ہیں, اور قرض کا جو ہے نا وہ ہمارے گھروں پہ ناک کر کے وزت کر رہے ہوتے ہیں ایک دن کی عزت کے لیے. لیکن تعلیم کے اوپر پیسہ خرچ کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں. یہ ایک کمیٹی ہے سر, یہ ایک کمیٹی ہے. دیکھیں میرے پاس کوئی شخص آتا ہے, سر ہم غریب ہیں تو ہمارے ساتھ سپورٹ کریں. اصولی طور پہ کیا بنتا ہے, آدھا آپ کریں آدھا میں کرتا ہوں. بالکل ایسا. یہاں پہ ایسے بھی ہیں الحمدللہ, مجھے اس بات پہ فخر ہے. میرے پاس ایسی فیملیز بھی ہیں جن میں 4 5 بچے پڑھتے ہیں, میں ٹوٹل فری بھی کر رہا ہوں. جب میں نے ایک موقع پہ دیکھا کہ یہاں پہ جو نہیں ڈیزرو کرتے ہیں, مجھے انڈائریکٹ کسی سے پتا چل دے کہ یہ ان کا جو مالی حالات ٹھیک نہیں ہے, کہیں بعد میں ویسے بوگس نکلتے ہیں, مجھے کچھ بتا رہے ہیں پیچھے کچھ ہوتا ہے. لاکھوں کی پراپرٹیاں بنائی ہوئی ہیں, یہاں پہ آگے کہتے ہیں ہم غریب ہیں. ٹھیک ہے, تو ہمیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو درس دیا نا وہ انسانیت کا درس دیا. اگر ہم اچھے انسان بن گئے نا سر, اچھے انسان بن گئے تو پھر روزی تو پہنچ جائے گا. بالکل ایسا. اس لیے میں پیرنٹس کو صرف یہ میسج دینا چاہوں گا کہ ایک تو وہ حدیث کو یاد رکھیں کہ چین بھی جانا پڑے گا, مشکلات آئیں گی اس راستے میں, اللہ کے نبی کو پتا تھا. بالکل ایسا. مشکلات آئیں گی, جس نے مشکلات کو فیس کر لیا پھر اللہ پاک اس کے لیے فرماتے ہیں فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا. ہر مشکل کے بعد آسانی ہے. ہم پتہ کیا کہتے ہیں, ہم کہتے ہیں آسانی آنی چاہیے, مشکل نہیں. مشکل ہم نہیں دیکھ سکتے, جبکہ اللہ کا وعدہ ہے کہ مشکل پہلے اور آسانی بعد.
جس نے آسانی شروع میں دیکھی، ہم دعا کرتے ہیں کہ مشکل کبھی نہ دیکھے، لیکن ان دونوں چیزوں کا جوڑ ہے. جو دن کو آیا اس نے رات دیکھ لی، جو رات کو آیا اس نے دن دیکھا. تو سر ہمیں، میں پیرنٹس کو صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ حالات ہماری سوچ سے بدلنے ہیں. بچوں کی حق، یہ حق ہے ان کا تعلیم، ان کا حق دبا کے، حق چھین کے ہمارے حالات کبھی نہیں بدلنے. اور سال ہا سال میں نے ایسی فیملیوں کو دیکھا ہے جنہوں نے بچوں کو ایجوکیشن سے چھڑوا لیا، وہ کام ہی کرنے لگ گئے لیکن حالات کیوں کرتے. اس لیے تعلیم پہ کمپرومائز نہ کریں. ادارہ ڈھونڈے ایسا جہاں پہ تربیت کا جو ہے نا وہ پہلو پہلے ہو اور نمبروں والا بعد میں ہو. نمبر بھی ضروری ہے، بالکل ایسے، ٹھیک ہے، لیکن تربیت جہاں پہ ملتی ہے نا آپ کے بچے، اس ادارے کا انتخاب کریں. اور وہ جہاں کہیں بھی اس میں یہ نہ دیکھیں، اور اپنی افورڈیبلٹی. اور میں بڑی اس بات کو یقین سے کہتا ہوں، اگر کسی کے حالات اچھے نہیں ہیں نا، میرے پاس سر ایسے آتے ہیں اور حالات الحمدللہ ایسے بنے ہوئے ہیں. کبھی ایسا تھا وقت کہ میرے پاس 10 لوگ آئے نا کوئریز کے لیے، انفارمیشن لینے کے لیے، ان میں سے 3-4 ایڈمیشن ہوتا تھا، باقی سارے ریجیکٹ ہوتے. ابھی پتہ کیا سچویشن ہے، لوگوں کو سمجھ اب آئی، کیونکہ میری نہ تو پبلسٹی میں کرتا ہوں، نہ میں نے بینر، میرے ابھی یہ باہر وال چوکی اب اس بلڈنگ میں نظر آ رہی ہے، مجھے 15 سال سے میں نے باہر سائن بورڈ نہیں لگایا کبھی. تو میں کیوں نہیں لگاتا؟ میں کہتا ہوں یہ میرا اسٹوڈنٹ جو ہے نا، یہ میرا چیک ہے، یہی چیک ہے، یہی اشتہار ہے، یہی اشتہار، یہی بروشر ہے، یہی پبلسٹی ہے. یہ جہاں پہ جائے گا بولے گا. اور ایسے بے شمار مطلب آتے ہیں، وہ کہتے ہیں، میں کہتا ہوں سر آپ تسلی کریں، اور پھر مسکرایا کہتے ہیں سر آپ سے پوری تسلی کر کے آئیں. تو وہ پھر کیا کرتے ہیں، منت کر لیتے ہیں، سماجت کرتے ہیں، اپنے حالات بتاتے ہیں. جہاں تک مجھے، میں مطلب فیل کرتا ہوں کہ اس حد تک ان کے ساتھ کوپریٹ کریں، میں کرتا ہوں. ساری دنیا کے جو ہے نا وہ لوگ کرتے ہیں، چند ایک کے علاوہ. مطلب وہ جو ہے نا 2 سے 5% ہیں یا 10% کہہ لیں، باقی 90% جو ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹ ہیں جو پیرنٹس کے ساتھ ان کے لیول پہ جا کے کوپریٹ کرنے کے لیے ریڈی ہیں، کمپرومائز کرتے ہیں. اس کے باوجود اگر پیرنٹس کہیں کہ جو ہے نا وہ ہمیں حالات نے مارا ہے، حالات نے نہیں، ہم نے خود اپنے آپ کو مارا ہے. تو اس لیے تعلیم کے اوپر میں کہوں گا کمپرومائز نہ کریں، آپ کو دنیا جہان کی ہر نعمت مل جائے گی. میں مطلب سیالکوٹ میں آیا تھا نا سر، تو بس اس وقت حالات بڑے ڈسٹرب تھے میری فیملی. صرف میں پڑھا تھا اور مجھے اس ایجوکیشن میں فوری طور پر میری فیملی کو سپورٹ کیا تھا. ویری گڈ، بہت مزہ آیا جناب آپ کی باتوں کا. اور بس آپ کا میسج انشاءاللہ یہ ہمارے پاس امانت ہے، یہ قوم تک پہنچانا انشاءاللہ یہ ہماری ذمہ داری ہوگی. آج کا یہ جو ہمارا ٹاپک رہا یہ بہت ہی مزیدار تھا، اور اس انداز میں رانا صاحب نے اپنے موقف کو بیان کیا، اور جو میسج پیرنٹس کو دیے ہیں وہ ان کو بھی اس کے اوپر غور کرنا چاہیے کہ تعلیم ایک ایسی چیز ہے کہ جس کا نعم البدل دوسرا بھی کوئی نہیں ہے. جس نے سیکھا ہے وہ صرف اسی کا ہے. میرے استاد تھے تو وہ کہا کرتے تھے کہ بیٹا ایک جائیداد ہے، آپ کی پراپرٹی ہے، آپ کے والد کے نام ہے، دادا کے نام تھی، والد کے نام ہو گئی، وہ تقسیم ہو جائے گی، لیکن علم تقسیم نہیں ہوگا. علم جس نے سیکھا ہے یہ اسی کی پراپرٹی ہے. تو علم کو صرف بزنس کے لیے نہیں سیکھو، ایک انسان نہیں بلکہ انسانیت کے لیے سیکھو. آپ نے انسانیت سیکھی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ملاقات ہوگی. ایک ہمارے اور دوست ہیں جن کا ذکر ہوا ہے اس میں، وہ ہیں رانا امتیاز صاحب. ہم نے دیکھا تو نہیں، انشاءاللہ رانا صاحب کے وسیلہ سے ان سے بھی ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ. اوکے، اللہ حافظ. اجازت دیجیے بگ ون نیوز میں محمد ساجد رضوی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.